قریشی صاحب کی بات تھا. پہ کوئی مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, ان کا اپنا ایک تجزیہ ہے میرے بارے میں, لیکن میں اتنا بات ضرور کروں گا کہ ابھی 4 سال گزر چکے ہیں, پیپلز پارٹی نے ایک دن ثابت نہیں کیا کہ وہ واقعی اپوزیشن جماعت ہے. اس نے ہمیشہ ڈچ کیا ہے. دیکھیں اس کے پاناما لیکس کے معاملے پہ بھی اس نے اتنا لمبا عمران خان کو کھینچا کہ آخر کار عمران خان کو خود ایک علیحدہ اس کے لیے ایک قدم اٹھانا پڑا. اور پیپلز پارٹی نے ہمیشہ جو ہے اپوزیشن میں بیٹھ کے جو رول ادا کیا ہے اس کو دیگر اپوزیشن جماعتیں جو جس میں پی ٹی آئی جو ہے ایک بڑی اپوزیشن جماعت ہے اس نے کبھی تسلیم نہیں کیا. اور اگر میں یہ بات کہوں کہ دیکھیں پیپلز پارٹی پنجاب اور پیپلز پارٹی سندھ کی بالکل الگ سوچ ہے, ٹھیک ہے, اور پیپلز پارٹی سندھ جو ہے وہ نواز شریف کے ساتھ کھڑی ہے, اور پیپلز پارٹی وہ اقتدار میں صوبے وہ اقتدار میں ہے, اور وہ نہیں چاہتے کہ یہ حکومت ختم ہو. یہ حکومت ختم ہوگی مرکز میں تو صوبے میں بھی ان کا اقتدار ختم ہوگا. یہ سمپل سی بات ہے. اگر قریشی صاحب کو یہ بات نہیں سمجھ آ رہی اور وہ سمجھتے کہ میں ان کی مرضی کا کوئی تجزیہ دوں تو میں ان کو فون کر کے ان کی مرضی کا تجزیہ ان کو سناتا ہوں. چلیں فون دیکھتے ہیں پھر.